بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. مائی نیم از شوکت بھکاری, میرا نام شوکت بھکاری ہے. آئی لیو ان شاہ جمال, میں شاہ جمال میں رہتا ہوں. مائی ورک از ٹو کنٹینیو ٹو دی بیگر, میرا کام ہے بھیک مانگنا. ون مین ڈیلی 1000, روز کا 1000, آفٹر 30 days 30,000, 30 days کے بعد 30,000. ون مین از آسکنگ می وائی ہیو یور ڈیمانڈ اونلی 1 rupee. تو ایک آدمی نے مجھ سے سوال کیا کہ تمہاری ڈیمانڈ کا رقم کا 1 rupee کیوں مانگتے ہو, لوگ تو بہت زیادہ مانگتے ہیں. دس از اے بیسٹ ریزن, اس کی ایک بہترین وجہ ہے. وائی کیا کہ 1 rupee اس لیے مانگتا ہوں کہ آج کل کے دور میں 1 rupee کسی کے پاس کھلا ہوتا نہیں ہے, تو خود بخود وہ 10 اور 5 کا نوٹ دے دیتے ہیں. جو بہگر جو فقیر اگر 10 کا نوٹ مانگے گا تو وہ 1 rupee سے بھی ہاتھ کھو جاتا ہے. صبح دس ورک از سٹارٹ 7 AM دی اینڈ آف 10 PM. یہ کام صبح 7:00 بجے سے کرتا ہوں رات کے 10 بجے تک. ڈیلی 1000, آفٹر 30 days 30,000. اینڈ ڈو ناٹ ویسٹ پیٹرول, ڈیزل, سی این جی اینڈ آئی. نہ کوئی پیٹرول سڑ دے, نہ ڈیزل سڑ دے, نہ سی این جی سڑ دے. سیڈ دی سیڈ دی نور جہاں از آکس, یو گیو می منی, مائی موڈ از ویری گڈ. کہ اس کا مطلب ہے میں نو نوٹ بھی کھا, میرا موڈ بھی کھا.